बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम महज कश्मीर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हुसैन खान। मेरे साथ प्रोग्राम में अब्दुर्राफ़िया रसूल साहब हैं। मोहतरम अब्दुर्राफ़िया साहब, भारत मकबूजा कश्मीर में जिस सफाकियत के साथ मुसलमानों की नस्ल कुशी में मसरूफ़ है, उसकी मिसाल डोगरा फ़ौज में भी नहीं मिलती। एक तरफ कश्मीरी मुसलमानों का कत्ल आम जारी है तो दूसरी तरफ उन्हें अपनी जायदाद से महरूम करने के लिए इंतहा पसंद हिंदुओं को डोमिसाइल फराहम की जा रही है। अब सूरत हाल यह है कि भारतीय हुकूमत ने जम्मू कश्मीर डेवलपमेंट एक्ट 1970 में तरमीम करके भारतीय अफवाज को फौजी छावनियों से बाहर तामीराती सरगर्मियों की इख्तियारात दे दिए हैं। ऐसा लग रहा है कि मोदी और आरएसएस के जुनूनी आसानी से अपनी हरकतों से बाज नहीं आएंगे। इस हवाले से आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। देखिए, 1917 में जब बरतानवी राज ने ये तय कर लिया, ये फैसला कर लिया कि हम जाते जाते हमारी जो सल्तनत है इसको जो ज़वाल आ रहा है, अब ज़वाल पजीर सल्तनत के आखिर पर हम कम अज़ कम इस इलाके में एक यहूदी रियासत, एक यहूदी मुल्क हम बना देंगे। चनांचे उन्होंने उस वक़्त के यहूदियों को बाज़ाब्ता तौर पर इन्फॉर्म कर दिया कि आप खुश रहें, और हमें आपसे ये कहते हुए खुशी महसूस हो रही है कि हम बहुत जल्द आपके लिए एक अलहदा रियासत कायम करेंगे, और वो भी उस जगह कायम करेंगे जहाँ चार तरफ मुसलमान रियासतें हैं, जहाँ चार अतराफ मुसलमान ममलिकतें हैं। इसके बीचों बीच हम आपको एक सल्तनत कायम करके देंगे, एक रियासत कायम करके देंगे, एक मुल्क बना कर देंगे। जो ही ये सिलसिला चल पड़ा, इसे ऐलानी बिलफोर कहा गया है। उसके बाद एक तहरीक चली, उस तहरीक का नाम सयूनियत रखा गया। उस सयूनियत तहरीक में ये सिलसिला चल पड़ा कि ये सरजमीन जो है, मुक़द्दस सरजमीन जो है, जो शाम की सरजमीन है, पूरी शाम की सरजमीन, ये बुनियादी तौर पर हमारी सरजमीन है, ये बुनियादी तौर पर हमारी जायदाद है, ये बुनियादी तौर पर हमारे आबा का मस्कन और मदफन है। लिहाजा हम इस पूरे इलाके को, यहाँ हम ये जो रियासत बनने जा रही है, इसराइली रियासत, हम दुनिया भर से यहूदियों को ला के यहाँ इकट्ठे करेंगे, जमा करेंगे और एक बड़ी रियासत कायम करेंगे। जिस तरह सयूनी रियासत ने, सयूनी तहरीक ने इसराइली रियासत के क़याम के लिए बहुत तगदौ की, बड़ी कोशिश की, बड़ी तहरीक चलाई, आप ये समझ लीजिए ऐन उसी तरह अब जो कश्मीर में हो रहा है, मकबूज़ जम्मू कश्मीर की जो सूरत हाल बन रही है, ये हिंदू सयूनियत है। हिंदू चाहता है कि ये कश्मीर जो मुसलमानों का था, जो मुसलमानों का है, हमने इसकी जो डेमोग्राफी है वो तब्दील करनी है। इसकी शनाख्त जो है मुस्लिम शनाख्त, उसको ख़त्म करना है। लिहाजा इस हिंदू सयूनियत ने पूरे भारत में ऐलान किया कि आप तैयार हैं, वहाँ के बिजनेसमैन तैयार हैं, वहाँ के कारखानदार तैयार हैं, वहाँ के साहिब ज़रो माल तैयार हैं, हम आपको कश्मीर में ज़मीन जायदाद देंगे, आप रहें बसें, अपनी फैक्ट्रियाँ लगा दें, अपने कारखाने लगा दें और अपना मस्कन कश्मीर को बना लें, क्योंकि कश्मीर हमारा है। ये यहूदियत और सयूनियत का बिल्कुल वही उसकी कापी है जो मोदी
اینڈ کمپنی کے ہاتھ میں ہے، اور اسی کاپی کو دیکھ کے مودی اینڈ کمپنی اپنا خاکہ بنا رہا ہے، بلکہ خاکہ تو بن چکا ہے، اس میں رنگ بھر رہا ہے۔ یہ جو آپ ڈومیسائل کی بات کر رہے ہیں، یہ اسی کا ایک حصہ ہے کہ بھارتی ریاستوں سے لوگوں کو لا کر، ہندوؤں کو لا کر یہاں بسایا جائے گا، یہاں ان کے مکانات بنائے جائیں گے، یہاں ان کی بستیاں بنائی جائیں گی، اور پھر یہاں جو مسلمان ہیں وہ اقلیت میں تبدیل ہوں گے، اور ہندو جو وہاں سے آئیں گے ہندوستان سے وہ اکثریت میں ہوں گے۔ اور جب صورتحال یہ بنتی ہے تو پھر آج کا فلسطین آپ دیکھ لیں، گوگل نے فلسطین کا نقشہ ہی ختم کر دیا۔ یہ فلسطین ایک زمانے میں 48 میں یا 48 سے پہلے یہ فلسطین اتنا بڑا نقشہ تھا، پھر 48 میں صہیونی ریاست جب بنی، یہودی ریاست جب بنی، اسرائیلی ریاست جب بنی، ناجائز ریاست، تو اس کے بعد پھر دنیا بھر سے یہودیوں کو لا کر اس ارض فلسطین پر بسایا گیا، انہیں یہاں ان کے مکانات بنائے گئے، ان کی رہائشیں بنائی گئی، اور پھر فلسطین کی جو زمین ہے جس پر مسلمان تھے وہ سکڑتے بالکل آپ نقشہ دیکھ بھی سکتے ہیں، ہمارے ناظرین نقشہ دیکھ بھی سکتے ہیں، ایک چھوٹا سا ایک دائرہ رہا، چھوٹا سا نشان رہا، مسلمان جہاں رہتے ہیں، باقی سب ارض مقدس جسے ہم فلسطین کہتے ہیں اس پر یہودی چھا گئے اور یہودیوں کی بستیاں قائم ہوئی۔ یہی ڈیزائن، یہی ماڈل ہندوستان کا ہے کشمیر کے حوالے سے۔ اب جو آپ کہہ رہے ہیں فوجی کیمپوں سے باہر کالونیاں بنیں گی، ہندوؤں کی بستیاں بنیں گی، ہندوستان کے ہندوؤں کی، یہ تو یہاں ہی سلسلہ نہیں رکے گا، یہ ایکسپینڈ ہو جائیں گی یہ بستیاں، یہ ہر گاؤں، ہر شہر، ہر قریے، ہر بستی میں یہ ہندوؤں کی بستیاں بنائی جائیں گی۔ لیکن آج اگر کشمیری بھی زوردار احتجاج نہیں کریں گے، اسلام یعنی کشمیر اگر زوردار احتجاج نہیں کریں گے، اس ہندو صہیونیت کے خلاف زوردار تحریک نہیں چلائیں گے، تو کلاں یعنی وقت قریب ہے، مستقبل قریب میں کشمیر بھی فلسطین بن جائے گا۔ آغاز تو ہو چکا ہے، کام تو اس پر ہو رہا ہے، سلسلہ تو چل پڑا ہے، لیکن یہ سلسلہ بڑھتا ہی چلا جائے گا، یہ کام بڑھتا ہی چلا جائے گا، یہ سارا منصوبہ بہت وسیع ہوتا چلا جائے گا، اور پھر کشمیری مسلمان جو ہیں وہ ایک دائرے کے اندر سمٹ جائیں گے۔ اور جس طرح آج فلسطین کو، فلسطینی ریاست کو، ارض فلسطین کو گوگل نے ہٹا دیا اپنے نقشے سے، اور پھر کل کشمیر کا نقشہ بھی اور کشمیری مسلمانوں کی شناخت کا نقشہ بھی گوگل سے ہٹایا جائے گا۔ مگر یاد رکھیں، جہاں فلسطینی احتجاج کرتے رہے وہاں ان تمام عرب کنٹریز پر ذمہ داری عائد تھی جو تعداد میں 36 ہیں، وہ فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جاتے، کھڑے رہتے، آج تک کھڑے رہتے۔ مگر المیہ اور افسوس یہ ہے کہ ابتدا میں عرب ممالک فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے رہے، لیکن جوں جوں وقت گزرتا چلا گیا تو اہل عرب یا عرب ممالک، عرب سلطنتیں پیچھے ہٹتی چلی گئیں، اور اہل فلسطین کو اسرائیل کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ آج جہاں کشمیری اس ہندو صہیونیت کے خلاف احتجاجی تحریک شروع کریں گے اور لازماً کریں گے، وہاں پاکستان کو اہل کشمیر کے ساتھ دوش بدوش کھڑا رہنا ہے، وہاں اس خطے کے مسلمانوں کو، مسلمان ممالکوں کو، مسلمان مملکتوں کو باضابطہ طور پر کشمیریوں کے شانہ بشانہ رہنا ہے، تب جا کے ناکامی کا منہ ہندو صہیونیت کو دیکھنا پڑے گا۔ اگر خدا نخواستہ کشمیریوں کو بھی اہل فلسطین کی طرح ہندوؤں کے رحم کرم پر چھوڑ دیا گیا تو پھر کشمیر اور فلسطین کی صورتحال یکساں رہے گی، یکساں ہوگی۔ اچھا رافع صاحب، مودی سرکار کورونا کی آڑ میں جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کشمیری مسلمانوں کے خلاف ایک اور سازش میں مصروف ہے۔ ایک طرف کشمیر میں لاک ڈاؤن جاری ہے
تو دوسری طرف ہزاروں بھارتی شہریوں کو کشمیر میں داخل کیا جا رہا ہے. آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، کشمیریوں کو، اسلام یعنی کشمیر کو ہر وقت جاگتے رہنا ہے اور ہر چیز پر نظر رکھنی ہے. ہم جو کشمیری مسلمان ہیں، ہمارے ہاں بے روزگاری بہت زیادہ ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم بے روزگار گھروں میں پڑے ہیں اور ہندوستان کے ہندو آ کے ہماری مزدوری کرتے ہیں، کاشتکاری وہ کرتے ہیں ہماری، اور ترخان وہ بنے ہوئے ہیں ہمارے، مزدور وہ بنے ہوئے ہمارے. ہر شعبے میں ہندوستان کے ہندوؤں کو ہم نے ایکسس دی رکھی ہے. ہمیں جاگنا چاہیے، ہر کام ہم نے خود کرنا چاہیے. اہل کشمیر کو، اسلام یعنی کشمیر کو اپنے زراعت کی نگرانی، نگہبانی خود کرنی چاہیے، اپنی مزدوری خود کرنی چاہیے، صنعت اور حرفت میں خود آگے بڑھنا چاہیے. اور اس طرح آپ ہندوؤں کو، ہندوستان کے ہندوؤں کو روک سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے اسی طرح آپ گھر میں پڑے رہے بے روزگاری کے عالم میں اور ہندوستان کے ہندوؤں کو اپنے گھروں تک رسائی دی، اپنے محلوں تک رسائی دی، اپنے شہروں اور گاؤں تک رسائی دی، پھر ظاہر بات ہے وہ تو آتے رہیں گے. آج جب ہندوستان، پورا ہندوستان کورونا کی وبا میں جل رہا ہے، اس وقت جب آپ پروگرام کر رہے ہیں، اس وقت ہندوستان میں 10 لاکھ سے زائد متاثرین ہیں کورونا کے، اور 40,000 لوگ اب تک ہندوستان کے شہری کورونا کی وبا سے ہلاک ہو چکے ہیں. یہ جو فوج در فوج آ رہی ہے، یہ جو فوج در فوج آ رہی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہزاروں بسوں اور ٹرکوں میں ہندوستان کے ہندو کشمیر آ رہے ہیں، یہ کورونا بم ہے. یہ کشمیر میں ہر بستی میں، ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی اپنے ناظرین سے کہا، اسلام یعنی کشمیر سے مخاطب ہو کر کہا، یہ جس بستی میں بھی پہنچ جائیں گے بطور مزدور تو یہ وہاں تباہی مچائیں گے، یہ انتہائی مہلک اور مضر ثابت ہوں گے، اور کوئی ہماری بستی پھر کورونا وائرس سے بچ نہیں پائے گی. ویسے بھی کورونا وائرس کشمیر میں موجود ہے لیکن ابھی کنٹرول ہے، مگر جو ہی یہ ہزاروں اور لاکھوں لوگ یہاں آئیں گے اور پھر امرناتھ یاترا کے نام پر آئیں گے، مختلف بہانوں پر آئیں گے، تو پھر یہ بہت ایک صورتحال خراب ہو جائے گی، انتہائی خطرناک صورتحال بن جائے گی. کشمیر کا طول عرض، یمن یسار، ہر جگہ پر کورونا پھیل جائے گا، اور پھر کشمیریوں کے لیے صورتحال ان کی ابتر ہو جائے گی اسلامی کشمیر کی. یہاں بھی ہماری ذمہ داری بنتی ہے، ہر مرحلے پر، ہر مقام پر اور ہر پہلو ہماری ذمہ داری بنتی ہے. ہم انہیں روکیں اور اپنے کام اور اپنا معاملہ اپنے ہاتھ میں لیں اور جفاکشی اختیار کریں، اور انہیں کہیں کہ آپ کا اور ہمارا تعلق کسی بھی طور پر یکساں نہیں ہے. آپ کا دین و مذہب الگ ہے، ہمارا دین و مذہب اسلام ہے. آپ کی ثقافت الگ ہے، کلچر الگ ہے، ہمارا اسلامی ثقافت کلچر ہے. لہذا آپ اس شفاف تہذیب کو، اس شفاف معاشرے کو، اس شفاف ماحول کو آپ گندا اور غلیظ نہ بنا دیں. یہ اسلامی کشمیر کی ذمہ داری بنتی ہے، وہ ذمہ داری نبھائے، ان کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے. اچھا، میرا آخری سوال یہ ہے کہ بھارتی سرکار نے 5 اگست کو رام مندر کے افتتاح کا پروگرام تشکیل دیا ہے. مودی سرکار نے پچھلے سال ہی اسی 5 اگست کو کشمیر میں غیر قانونی طریقے سے اور جبری اقدامات کے تحت 90 لاکھ کشمیریوں کو اپنے گھروں میں بند کر دیا تھا. آپ کے خیال میں یہ جو پروگرام انہوں نے تشکیل دیا ہے، یہ کوئی اتفاق ہے یا مسلمانوں کے لیے کوئی پیغام چھپا ہوا ہے اس میں؟ میں سمجھتا ہوں یہ صرف بابری مسجد کا ہی معاملہ نہیں ہے. سینکڑوں مسجدیں ہیں ہندوستان میں جن پر ہندوؤں کی نظریں لگی ہوئی ہیں، جن پر RSS نے اپنی نظریں جما رکھی ہے، جس پر تمام جو ہندو انتہا پسند ہے
उन्होंने उनको चेंज करने, उन्हें बदल देने के लिए भरपूर मनसूबबंदी कर रखी है और उन्हें मंदिरों में तब्दील कर दिया जाएगा। जिस तरह बाबरी मस्जिद को गुज़श्ता साल मंदिर में तब्दील कर दिया गया, अब जो आप फरमा रहे हैं कि 5 अगस्त को वहाँ तामीर हो जाएगा मंदिर, ये सिर्फ बाबरी मस्जिद का ही मामला नहीं है। हिंदुस्तान का मुसलमान इंतहाई मजबूर बना दिया गया है, उसका हिसार तंग कर दिया गया है, उसके खिलाफ साजिशों के अंबार बना दिए गए हैं, उसे टिकने नहीं दिया जा रहा है, उसे सांस नहीं लेने दी जा रही है, उसे मजहबी उमूर की अंजामदही के लिए उस पर पाबंदी आयद कर दी गई है। लिहाजा ये बाबरी मस्जिद ही नहीं और मस्जिदें हैं जिनके हवाले से हिंदू इंतहा पसंदों ने भरपूर मनसूबबंदी कर रखी है कि वो उन्हें मंदिरों में तब्दील करें। हिंदुस्तान का मुसलमान हो या कश्मीर का मुसलमान हो, हर मुसलमान को और उन दोनों खित्तों के मुसलमानों को जागते रहना चाहिए और पामर्दी के साथ अपने दिफा में आगे बढ़ना चाहिए। अगर हिंदुस्तान का मुसलमान अपने दिफा में खड़ा नहीं होता, ख़त्म हो जाएगा। अगर कश्मीर का मुसलमान अपने दिफा के हवाले से खड़ा नहीं होता, मुस्तैद नहीं होता, ख़त्म हो जाएगा। कि मुसलमान चाहे हिंदुस्तान का हो चाहे कश्मीर का हो, अपनी हिफाजत खुद करें और जान लें दुश्मन बड़ा मक्कार और अयार है। उस मक्कार और अयार दुश्मन के साथ किस तरह निमट लेना है, उसके लिए तैयारी लेनी है, तैयारी पकड़नी है, वगरना बहुत सूरत हाल मुश्किल होगी और फिर उस मुश्किल सूरत हाल से कोई बच नहीं पाएगा। मोहतरम नाजरीन, इस वक्त पूरी दुनिया एक तरफ कोरोना वायरस की वजह से परेशान है तो दूसरी तरफ भारत अपनी इसको बीमारी का फ़ायदा उठाते हुए कश्मीर में अपने मज़मूम अज़ाइम को तेज़ी से अमली जामा पहनाने के लिए जबरी इक़दाम में मसरूफ़ है। लाखों हिंदू इंतहा पसंदों को कश्मीर की डोमिसाइल देकर कश्मीर का रिहायशी बनाया गया। डोमिसाइल के बाद बतदरीज कश्मीरी मुसलमानों को अक़लियत में बदलने के लिए मज़मूम मंसूबा तेज़ कर दिया गया है। कश्मीर में कोरोना की तबाही और लॉकडाउन के बावजूद हज़ारों भारतीय शहरियों को कश्मीर में दाखिल किया जा रहा है। ये भारतीय शहरी बिलाशुबा कोरोना वायरस के मरीज़ हैं जो जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस फैलाने का बाइस बन सकते हैं। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में भारत ने डेवलपमेंट एक्ट 1970 में तरमीम करके काबिज अफवाज को फौजी छावनियों के अलावा मकबूजा वादी में तामीरात की खुली छुट्टी दे दी है। सूरत हाल ये है कि मकबूजा कश्मीर को दूसरा फ़लस्तीन बनाने की कोशिश जारी है, बल्कि उसी तरह जिस तरह फ़लस्तीन में मुसलमानों का अलहदा तशक्कुस ख़त्म करने के लिए यहूदियों की आबादकारी की गई और 19वीं सदी में जब यहूदी रियासत के क़याम का ऐलान हुआ था तो उस वक्त पूरे फ़लस्तीन में यहूदियों की आबादी महज 10% थी और फिर आबादी के तनासब में बिगाड़ पैदा करने के लिए फ़लस्तीनियों का क़त्ल आम किया गया और फिर बतदरीज दुनिया के दूसरे ममालिक से यहूदियों को इकट्ठा करके फ़लस्तीन में आबाद किया गया, जिन्होंने बाद में लाखों फ़लस्तीनियों को अपनी अराज़ी और अमलाक से बेदखल कर दिया और आज फ़लस्तीनी मुसलमान अपनी ही सरज़मीन में अक़लियत में रह रहे हैं और बदतरीन ग़ुलामी पर मजबूर हैं। अगर बारीक बीनी से गौर किया जाए तो भारतीय हुकूमत मकबूजा कश्मीर में भी इसराइल के तर्ज पर कश्मीरियों के लिए ज़िंदगी का दायरा तंग कर रही है। इस भारतीय इक़दाम का मकसद मकबूजा कश्मीर में मुस्लिम अक्सरियत के खात्मे के बाद गैर मुस्लिम आबादी में इजाफ़ा करना है ताकि मकबूजा वादी का इस्लामी तशक्कुस बरकरार न रह सके। हिंदुत्व की भारतीय पॉलिसी कश्मीरी मुसलमानों के ख़िलाफ़ सफ़ाकाना मज़ालिम और घनावने जराइम का इर्तिकाब इस खत्ते के अमन व सलामती को तबाह कर सकते हैं।
کشمیری مسلمانوں کے خلاف انسانیت سوز اقدامات سے صورتحال واضح ہو چکی ہے۔ مودی سرکار اور RSS کے جنونی آسانی سے اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئیں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اقوام عالم کے اہل دانش اور مسلمان اپنے حکمرانوں پر دباؤ ڈالیں کہ وہ کشمیر میں جاری بھارتی گناونے جرم کے خلاف خاموشی اور چشم پوشی ترک کر کے اپنی آواز بلند کریں تاکہ جنوبی ایشیا میں تباہی و بربادی سے بچا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔